आलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि जब बंदा 40 बरस की उम्र को पहुंच जाए और उसकी भलाई उसके शर पर गालिब न आए तो शैतान उसकी पेशानी चूम कर कहता है, मैं इस चेहरे पर कुर्बान जाऊं जो कभी फलाह नहीं पाएगा। फिर अगर अल्लाह उस बंदे पर एहसान फरमाए और वो शख्स अल्लाह की बारगाह में तौबा कर ले और अल्लाह उसे गुमराही से बचा ले और जहालत की तारीकियों से निकाल दे तो शैतान मलून कहता है, हाय अफसोस, इसने मेरी आंखें ठंडी करने के लिए सारी उम्र गुमराही में गुजारी। फिर अल्लाह ने इसकी तौबा की वजह से इसे जहालत के अंधेरों से निकाल दिया। कहते हैं कि बगदाद में एक शख्स बहुत बड़ा आलिम था। लोग हुसूल इल्म और इस्लाह के शौक में उसके पास आते जाते। एक मर्तबा उसने हज बैतुल्लाह और रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत का इरादा किया तो अपने तुलबा को भी साथ चलने पर आमादा कर लिया और उनसे अहद किया कि वो अल्लाह पर तवक्कुल करते हुए चलेंगे। दौरान सफ़र जब ये लोग एक गिरजाघर के करीब पहुँचे तो गर्मी और प्यास की शिद्दत से निढाल हो गए। तुलबा ने अर्ज़ किया, ए हमारे उस्ताद गिरामी, हम दिन ठंडा होने तक इस गिरजाघर के साए में आराम कर लेते हैं, फिर इंशाअल्लाह दोबारा सफ़र पर रवाना हो जाएंगे। उस्ताद ने कहा, जैसे तुम्हारी मर्जी। चुनांचे ये लोग उस गिरजाघर की तरफ चल दिए और उसकी दीवार के साए में पड़ाव डाल दिया। गर्मी से बेहाल लोगों को साया नसीब हुआ तो वो जल्द ही नींद की आगोश में चले गए, मगर उस्ताद ना सोया। वो उन्हें सोता छोड़कर वज़ू के लिए पानी की तलाश में निकल पड़ा। उस वक्त उसके जहन में सिर्फ एक ही ख्याल था कि किसी तरह पानी मिल जाए। अभी वो गिरजाघर के साए में पानी तलाश कर रहा था कि उसकी नज़र एक कमसल लड़की पर पड़ी जो चमकते हुए सूरज की तरह खूबसूरत थी। उस पर निगाह पड़ते ही शैतान उस उस्ताद पर गालिब आ गया और वो लड़की उसके दिलो दिमाग पर छा गई और वो वज़ू और पानी को भूलकर उसकी फिक्र में लग गया। उसने आहिस्तगी से गिरजा का दरवाज़ा खटखटाया तो एक राहब बाहर निकला। उसने पूछा, तुम कौन हो? उसने अपना तारुफ करवाया कि मैं फलां आलिम हूँ। राहब ने पूछा, ए मुसलमानों के फगिया क्या चाहते हो? जवाब दिया, ए राहब, मुझे गिरजा की छत से अभी एक लड़की दिखाई दी थी, वो तुम्हारी क्या लगती है? राहब ने कहा, वो मेरी बेटी है, मगर तुम उसके बारे में क्यों पूछ रहे हो? उस्ताद ने कहा, मैं चाहता हूँ कि तुम उसकी मेरे साथ शादी कर दो। राहब बोला कि हमारे दीन में ऐसा करना जायज़ नहीं, अगर जायज़ होता तो मैं उससे पूछे बगैर उसे तुम्हारी ज़ौजियत में दे देता। हालांकि मैंने अपने आप से अहद किया है कि उसकी शादी उसी की पसंद से करवाऊंगा। मैं उसे तुम्हारे बारे में बताता हूँ, अगर वो तुम्हें अपने लिए पसंद कर ले तो मैं उसे तुम्हारी ज़ौजियत में दे दूंगा। उस्ताद ने कहा, यह तो बड़ी खुशी की बात है, मेहरबानी फरमा कर उसके पास जाइए और पूछिए। वो राहब अपनी बेटी के पास गया और सारा माजरा बयान किया। इधर ये उस्ताद उनकी बातें सुन रहा था। वो लड़की बोली, अब्बा जान, आप मेरा निकाह इससे किस तरह कर सकते हैं? हालांकि मैं ईसाई हूँ और वो मुसलमान है। ये तो इसी सूरत में मुमकिन है कि वो नसरानियत में दाखिल हो जाए। राहब ने पूछा, अगर वो नसरानी हो जाए तो क्या तुम उससे शादी कर लोगी? लड़की बोली, हाँ ज़रूर करूँगी। वक्त गुजरने के साथ साथ उस्ताद की बेताबी बढ़ती चली जा रही थी। इधर उसके तुलबा बेखबर सो रहे थे। आखिरकार उस्ताद लड़की की तरफ मुतवज्जा होकर बोला, मैं दीन इस्लाम छोड़कर नसरानी हो गया हूँ। लड़की बोली, चूँकि ये इज़्ज़त वक़ार की शादी है लिहाजा हुकूक ज़ौजियत और महर की अदायगी ज़रूरी है। तुम हक महर कहाँ से अदा करोगे? क्योंकि मैं देख रही हूँ कि तुम फ़कीर हो, फिर भी अगर तुम इन खिंजीरों को पूरा 1 साल चराओ तो यही मेरा हक महर होगा। वो बोला, ठीक है, मेरी भी एक शर्त है कि तुम इस दौरान अपना चेहरा मुझसे नहीं छुपाओगी ताकि मैं सुबह शाम इसे देखता रहूं। लड़की बोली, मुझे मंजूर है। तो उसने खुतबा देने वाला असा उठाया और खंजीरों की तरफ चल दिया ताकि असा के जरिए उन्हें चरागाह तक ले जाए।
جب طلباء نیند سے بیدار ہوئے تو اپنے استاد کو تلاش کرنے لگے۔ کافی تلاش کرنے کے بعد جب ان کو استاد نہ ملا تو انہوں نے راہب سے اس کے بارے میں پوچھا تو جواباً اس نے ساری کہانی سنا دی۔ یہ افسوسناک خبر سن کر طلباء میں کوہرام مچ گیا۔ کچھ غش کھا کر گر گئے اور کچھ آہ بکا کرنے لگے۔ پھر انہوں نے راہب سے کہا، اب وہ کہاں ہے؟ راہب نے بتایا کہ وہ خنزیر چرا رہا ہے۔ راوی کہتے ہیں کہ پھر ہم اس کی طرف چل دیے تو اسے اسی عصا سے سہارا لیے دیکھا جس کے سہارے وہ خطبہ دیا کرتا تھا۔ وہ خنزیروں کو ادھر ادھر جانے سے روک رہا تھا۔ ہم نے اس سے کہا کہ اے ہمارے سردار، یہ تم پر کیسی آزمائش آ گئی؟ پھر ہم اسے قرآن پاک، اسلام اور حضور پاک کے فضائلیات دلانے لگے اور اسے قرآن و حدیث کے فرامین سنائے تو اس نے کہا، مجھ سے دور ہو جاؤ، تم جو کچھ یاد دلا رہے ہو وہ میں تم سے زیادہ جانتا ہوں، مگر مجھ پر اللہ رب العزت کی طرف سے آزمائش نازل ہو گئی ہے۔ ہم نے اسے اپنے ساتھ لے جانے پر بہت زور دیا مگر ناکام رہے۔ آخرکار ہم نے اسے اس کے حال پر چھوڑ دیا اور مکہ کی طرف چل دیے اور حج ادا کرنے کے بعد واپس بغداد کی طرف روانہ ہو گئے۔ جب ہم اسی مقام پر پہنچے تو ہم نے ایک دوسرے سے کہا کہ آؤ دیکھتے ہیں کہ اس پر کیا گزری، شاید وہ نادم ہو کر اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر چکا ہو اور اپنی حالت سے لوٹ آیا ہو۔ ہم اس کے پاس پہنچے تو اسے اسی حالت پر پایا۔ وہ خنزیروں کی دیکھ بھال کر رہا تھا۔ ہم نے اسے سلام کیا اور نصیحت یاد دلائی اور قرآن پاک پڑھ کر سنایا مگر اس نے کوئی جواب نہ دیا۔ ہم ایک بار پھر حسرت زدہ دل لیے واپس ہو لیے۔ جب ہم گرجا گھر سے تھوڑی دور پہنچے ہم نے گرجے کے پیچھے ایک سائے کو اپنی جانب بڑھتے دیکھا۔ وہ شخص چیخ چیخ کر ہمیں ٹھہرنے کا کہہ رہا تھا۔ ہم رک گئے۔ قریب آنے پر معلوم ہوا کہ ہمارے وہی استاد ہماری جانب آ رہے ہیں۔ جب وہ ہم سے آ کر ملے تو بولے، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ میں اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر چکا ہوں اور اپنی پچھلی حالت سے رجوع کر چکا ہوں۔ یہ آزمائش میری ایک ایسی خطا کے سبب تھی جو میرے اور میرے رب کے درمیان تھی۔ اس نے میری اس خطا کے سبب مجھ پر عذاب نازل فرمایا تھا۔ یہ آزمائش جو تم نے دیکھی وہ اسی سبب سے تھی۔ ہم اس پر بہت خوش ہوئے اور بغداد لوٹ آئے۔ ہمارے استاد پہلے سے زیادہ عبادات اور مجاہدات میں مصروف ہو گئے۔ ایک دن ہم ان کے گھر پر ان سے علم دین حاصل کر رہے تھے کہ ہم نے ایک عورت کو دروازہ کھٹکھٹاتے ہوئے دیکھا۔ ہم باہر نکلے اور پوچھا، اے خاتون کیا کام ہے؟ اس نے کہا کہ میں شیخ سے ملنا چاہتی ہوں۔ ان سے کہو کہ فلاں راہب کی بیٹی آپ کے ہاتھ پر مسلمان ہونے آئی ہے۔ شیخ نے اسے اندر سے آنے کی اجازت دے دی۔ وہ گھر میں داخل ہو کر بولی، اے میرے سردار، میں آپ کے ہاتھ پر مسلمان ہونے آئی ہوں۔ شیخ نے پوچھا، تمہارا قصہ کیا ہے؟ اس نے شیخ کو بتایا کہ جب آپ وہاں سے چلے آئے تو مجھ پر نیند کا غلبہ طاری ہو گیا اور میں سو گئی۔ میں نے خواب میں کسی کو دیکھا جو فرما رہے تھے کہ دین محمدی کے علاوہ کوئی دین سچا نہیں۔ اس شخص نے 3 مرتبہ یہ بات ارشاد فرمائی، پھر فرمایا کہ اللہ نے تیرے ذریعے اپنے ایک بندے کو آزمایا ہے، چنانچہ اب میں آپ کے پاس آ گئی ہوں اور آپ کے سامنے گواہی دیتی ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ شیخ اس عورت کے ہاتھ پر مسلمان ہونے کی وجہ سے بہت خوش ہوئے۔ پھر انہوں نے اس سے اللہ کے رسول کے دین کے مطابق نکاح کر لیا۔ جب ہم نے ان سے اس خطا کے بارے میں پوچھا جو ان کے اور اللہ کے درمیان راز تھی تو انہوں نے بتایا، میں کسی جگہ سے گزر رہا تھا کہ ایک نصرانی آ کر مجھ سے لپٹ گیا۔ میں نے اس سے کہا کہ تجھ پر اللہ کی لعنت ہو، مجھ سے دور ہو جاؤ۔ اس نے پوچھا کیوں؟ تو میں نے کہا کہ میں تجھ سے بہتر ہوں۔ نصرانی میری طرف متوجہ ہو کر بولا کہ تمہیں کیا پتا کہ تم مجھ سے بہتر ہو؟ کیا تم جانتے ہو کہ تمہارا اللہ کے نزدیک کیا مقام ہے جو تم یہ بات کہہ رہے ہو؟
پھر مجھے بغداد میں خبر ملی کہ وہ نصرانی مسلمان ہو چکا ہے اور کامل مسلمان ہو کر عبادت گزار بن چکا ہے، جبکہ مجھے میری خطا کے سبب وہ سزا دی گئی جو تم دیکھ چکے ہو۔ تو میرے محترم عزیز دوستو، انسان کو کبھی بھی اپنے مال، اپنے جسم اور اپنی عبادت پر غرور نہیں کرنا چاہیے۔ کب اللہ کو آپ کی کوئی بات ناپسند آ جائے، کب اللہ پاک آپ سے ناراض ہو جائے اور آپ کی ساری عبادتیں آپ کے منہ پر مار دے۔ اس لیے ہمیشہ عاجزی کے ساتھ اللہ کے حضور سر جھکانا چاہیے۔ ہم جو اللہ کی عبادت کرتے ہیں، ہمیں اس کی دعا کرنا چاہیے کہ اللہ پاک ہماری عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ انہی لفظوں کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا، اس امید کے ساتھ